سپریم کورٹ رجسٹری برانچ پشاور میں صاف پانی کی فراہمی، صحت، عطائی ڈاکٹروں اور وی آئی پیز کی سیکیورٹی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس میاں ثاقب نثار نے مختلف علاقوں سے پانی کی نمونے لینے اور ان کی پنجاب کی لیبارٹری سے ٹیسٹ کروانے کا حکم جاری کیا۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ کا متعلقہ حکام کو کہنا تھا کہ آپ کے پاس لیبارٹری ہے نہ اعلیٰ معیار کی مشینری، پھر یہ ٹیسٹ کیسے ہوں گے؟ چیف جسٹس نے عطائیوں کے خلاف مؤثر کارروائی نہ ہونے پر سیکرٹری ہیلتھ کیئر کمیشن کی بھی سرزنش کی۔ چیئرمین ہیلتھ کیئر کمیشن نے رپورٹ پیش کرتے ہوئے بتایا کہ صوبے میں 15,000 عطائی ہے، جس پر چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ اب تک آپ نے کن کے خلاف ایکشن لیا ہے۔ ہیلتھ کیئر کمیشن کے اہلکار نے بتایا کہ 122 عطائیوں پر پابندی لگائی گئی ہے، آپ تنخواہ 5,00,000 لے رہے ہیں اور ان کام صفر ہے۔ انہوں نے چیف سیکرٹری سے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ایک ایسا صوبہ ہے جہاں چیف سیکرٹری اپنے متحد سے کم تنخواہ لے رہا ہے۔ غیر متعلق افراد کی سیکورٹی سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران آئی جی خیر پختونخوا نے اپنی رپورٹ پیش کی۔ آئی جی صلاح الدین محسود نے عدالت کو بتایا کہ غیر متعلق افراد کی سیکورٹی پر معمور 1769 افراد کو واپس بلا لیا گیا ہے، جس پر چیف جسٹس نے آئی جی خیر پختونخوا کی تعریف کی۔ چیف جسٹس نے چیف سیکرٹری کی کارکردگی پر بھی اطمینان کا اظہار کیا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر سمین جان کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔